अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, हुकूमत बजट पेश करने जा रही है। इस हवाले से तारीख जो है उसका हतमी फ़ैसला भी सामने आ चुका है, लेकिन हमने देखा कि जब बजट के हवाले से बात हुई तो वो जो इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए और एक कमेटी बनी, मुज़ाकरात हुए नायब वज़ीर आज़म के साथ, और उसके बाद अब ये मुज़ाकरात का सिलसिला आगे भी बढ़ने का इम्कान है। और ये कहा जा रहा है कि अब हुकूमत जो पीपल्स पार्टी की आला क़यादत है उनके साथ बातचीत करेगी। साथ ही साथ हमने देखा कि बजट के हवाले से तो बातचीत का आगाज़ हुआ, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो इस वक्त इंतखाबी मुहिम जारी है, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जो रहनुमा हैं, जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो, वो भी वहाँ पर मौजूद हैं, और नवाज शरीफ साहब ने भी वहाँ पर जलसों से खिताब किया था। लेकिन वहाँ पर जो एक तनकीद सामने आई है, उसके बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान अगर हम बात करें तो बज़ाहिर इख्तिलाफ़ात जो हैं वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आज सिंध हुकूमत ने ये मुतालबा किया है कि जो कैप्टन सफदर साहब ने बयान दिया है उस पर वो सिंध के अवाम से माफ़ी मांगें, और ये बयानात काबिल कबूल नहीं है। फिर बजट के बाद ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद कोई 28वीं आईनी तरमीम, या अगर 28वीं आईनी तरमीम नहीं तो NFC से रिलेटेड कोई अहम जो कानून साजी है वो भी हुकूमत करने का इरादा रखती है। वज़ीर ममलकत खेलदास कोहिस्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया खेलदास साहब वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो कैप्टन सफदर साहब ने बयान दिया है कराची के हवाले से, आपका अपना ताल्लुक़ सिंध से है, जो कैप्टन सफदर साहब बात कर रहे हैं ऑन ग्राउंड, आप भी समझते हैं कि वाकई सिंध के लोग, कराची के लोग ये समझते हैं कि मरियम साहिबा को 2 साल के लिए CM बनाया जाए, या अब जो सिंध हुकूमत का ये मुतालबा आ रहा है कि कैप्टन सफदर साहब ने जो बयान दिया है वो उनकी सकाफ़त के ख़िलाफ़ है, वो माफ़ी भी मांगें? बहुत शुक्रिया। देखें, ये बात रिकॉर्ड का हिस्सा है। कराची से लेकर कश्मीर तक सिंध की आवाम जो है, जो पीपल्स पार्टी की मौजूदा गवर्नेंस है, या जो सूबाई 18 साल की हुकूमत की कारकर्दगी है, आवाम सवालात उठाती है, खुसूसन जब वो पंजाब में जाते हैं, लाहौर जाते हैं, पंजाब के दीगर शहरों में जाते हैं, तो वो एहसास महरूमी का शिकार भी होते हैं। और वो अब तो मैं खुद, मेरा ताल्लुक़ सिंध से है, जब भी मैं लोगों से मिलता हूँ, हम पब्लिक में जाते हैं, तो हमें लोग एक ही बात करते हैं कि वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहबा सिंध के लिए क्यों नहीं कर रही है। तो मैं कहता हूँ कि वो पंजाब की वज़ीर आला है, सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब है। जब सिंध मैंडेट देगा PMLN को, तो ज़रूर हमारी लीडरशिप जो है पंजाब जैसा सिंध बनाएंगे। तो ये कारकर्दगी है, ये अवाम, बिज़नेस कम्युनिटी भी, आम आदमी ये बात करता है, मगर उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि हम पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है, ये अवाम ने मैंडेट उनको दिया है, वो हुकूमत करें। ये सिंध की अवाम और पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत के दरमियान मामला है। तो जब सिंध की अवाम PMLN को वोट देगी तो ज़रूर इंशाल्लाह वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहबा जैसी वज़ीर आला, या जो भी उस वक्त सिंध से, जो ज़ाहिर सिंधी वज़ीर आला बनेगा, सिंध से ही बनेगा, मगर वो विज़न जो है वो नवाज़ शरीफ का होगा, वो स्पीड शहबाज शरीफ साहब की होगी, वो मरियम नवाज़ साहिबा की कारकर्दगी, वही विज़न होगा, और वही जिस तरह हमारी लीडरशिप ने कारकर्दगी से करके दिखाया है। दूसरी बात जो आपने कहा कि जो तर्जुमान सिंध हुकूमत शेख साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, मैं एक बात ये भी आपको बताऊं नादिर साहब, जो उन्होंने आज सवालात उठाए कि सखर में इस वक्त जो तूफ़ान से बिजली के पोल गिर गए हैं, पावर का जो मसला है, बिल्कुल ये वजारत पावर की ज़िम्मेवारी है। मगर मैं आप सिंध की आवाम को और आपको ये आगाह दूँ, इस वक्त जो सेपको है जो चला रहा है, वो तमाम बोर्ड्स चलाते हैं, हेस्को हो, सेपको, गेपको हो, जो भी पावर कंपनियां हैं वो बोर्ड चलाते हैं। उस बोर्ड में इनका भाई ताज़ा उसका मेंबर बनाए, शेख साहब का सगा भाई बनाए, और उसका जो चेयरमैन है वो भी मुस्तफ़ा लगारी साहब है। तमाम उसके जो मेंबरान हैं उनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है। तो सेपको में अगर बिजली का प्रॉब्लम है तो वफाकी वज़ीर को मैं ये आगाही ज़रूर दूँगा, मगर कंपनी चलाने वाली बोर्ड है, CEO है, तो ये गिला किससे करते हैं? अब सिंध की आवाम को हम, या पंजाब के अब लोग जो है ना पाकिस्तान के बाशऊर है, सब समझते हैं। ठीक है। तो मैं समझता हूँ जलसों में जो इंतखाबी मुहिम में जो गुफ्तगू होती है आप देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मेरे लिए काबिल एहतराम है, मगर उन्होंने हमारे कायद नवाज शरीफ जो 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म है, इस खित्ते के सीनियर सियासतदान है, हमारे पाकिस्तान की, जी, उन पे उन्होंने तंज किया, मगर हमने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि
ہمیں لیکن کھیلدہ صاحب، ہم یہ جو بسپ کے حوالے سے بھی تحفظات ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب کے بیانات ہیں، ہم اس کی طرف بھی آئیں گے، لیکن سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہ جو بجٹ کے بعد اسلام آباد کے اندر قانون سازی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، کراچی کو لے کر باتیں ہو رہی ہیں، آپ ذرا تصدیق یا تردید کریں گے کہ حکومت کا ارادہ کیا ہے؟ بجٹ کے بعد 28ویں آئینی ترمیم آئے گی تو کیا نکات ہیں جن پر حکومت غور کر رہی ہے؟ دیکھیں، کوئی بھی ترمیم آتی ہے اس کا مسودہ لا منسٹری سے آتا ہے. ہمارے لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب، انہوں نے واضح جو ہے ان کا بیان سامنے ہے. کچھ دن پہلے انہوں نے کہا تھا ایسی کوئی، میں نے بھی میڈیا سے میں باتیں یہ سب سن رہا ہوں. میں آج آپ کو بتاؤں، آج میں اعظم نذیر تارڑ صاحب کے ساتھ میں فلائٹ میں نے سفر کیا ہے. میں نے ان سے پوچھا جو آپ نے بیان دیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ابھی تک کوئی ایسی 28ویں ترمیم کے حوالے سے ایسے جو میڈیا پہ آپ سن رہے ہیں، میں نے خود ان سے کہا کہ دیکھیں میرا تعلق بھی سندھ سے ہے. سندھ میں یہ جو انتشار پھیلایا جا رہا ہے یا خدشات جو سندھ کی عوام کو ہے، تو ہمیں بھی سندھ صرف پیپلز پارٹی کا نہیں ہے، سندھ ہمارا بھی ہے. جتنا ان کا ہے اتنا ہمارا بھی ہے. تو یہ سندھ کی تقسیم یا سندھ کراچی کو الگ کرنا، ابھی تک حکومت کے اندر یا کوئی مسودہ آیا ہو، کوئی کابینہ کے اندر میں بھی موجود ہوں، میں وائس سندھی ممبر ہوں جو سندھ سے، میں کابینہ کے اندر، نہ وہاں پہ کوئی ایسی گفتگو ہوئی ہے، نہ ہماری پارلیمانی پارٹی میں کوئی گفتگو ہوئی ہے. یہ لوگوں کی خواہشات ہے، لوگ بات کر رہے ہیں، مختلف اسٹیک ہولڈر، مختلف لوگ بات کر رہے ہیں. لاہور سے بیٹھ کر کوئی بات کرتا ہے، کوئی نہیں، لیکن کھیلدہ صاحب سر، یہ صرف باتوں تک محدود نہیں ہے نا. رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ہے کہ کراچی کے حالات ٹھیک کرنے ہوں گے، بلدیاتی نظام لانا ہوگا، نہیں تو پھر انتظامی یونٹس بنانے ہوں گے. تو وفاقی وزراء بات تو کر رہے ہیں سر NFC کو لے کر بھی. دیکھیں، میں یہ کہہ رہا ہوں، میری ذاتی رائے ہو سکتی ہے، میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سندھ کی تقسیم ہم کرنے نہیں دیں گے. ہمارے خدشات ہے کسی بھی صورت میں کراچی کو ہم سندھ سے الگ نہیں، وہ ہمارا راجدھانی ہے، سندھ کا دل ہے. تو یہ بات کرنا ہر کسی کا حق ہے، رائے دینا. مگر میں جو حکومت کی بات کر رہا ہوں کہ حکومت کے اندر کوئی ایسی پالیسی ہو، کوئی ڈسکشن ہو، جو لا منسٹر ہے وہ بے خبر ہے ان چیزوں سے. تو یہ باتیں، ہاں، رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بلدیاتی حوالے سے بات کی ہے، وہ بات ان کی درست ہے. وہ کابینہ کے اندر ہم پہلے بھی 26ویں 27ویں ترمیم رہ گئی تھی جو MQM کا بل ہے. PMLA ان کو سپورٹ کرتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر بدین میں، اگر گوٹکی میں، اگر جامشورو میں، اگر میرپور خاص میں، اگر ملیر میں، اگر لیاری میں، اگر سینٹرل کراچی میں، اگر جو وسائل ضلعوں میں جاتے ہیں، یہ جو تھرڈ ٹیئر ہے بلدیات کا، وفاق سے صوبوں میں آتے ہیں، صوبوں کے ڈسٹرکٹ میں جاتے ہیں، تو عام آدمی کی زندگی بہتر ہوگی. تو یہ ہمیں کرنا پڑے گا. پیپلز پارٹی کو اس بات پہ اختلاف ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس پہ آمادہ ہو، اور اس کو وزیر اعظم بھی سپورٹ کرتے ہیں، کابینہ کے اندر بھی سپورٹ کرتے ہیں. MQM سے بھی ہم نے کہا ہے کہ جب پیپلز پارٹی اس پہ مانے گی تو ہم ضرور. اور بسپ کے حوالے سے بھی آپ کو تحفظات ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے مطابق کہ پنجاب کے حد تک کرپشن بھی ہے، اور یہ ایک تاثر بھی دیا جا رہا ہے کہ جیسے بسپ جو ہے وہ لوگوں کو بھکاری بنانے کے مترادف ہے. دیکھیں، بسپ، پہلی بات یہ ہے کہ بسپ پہ بند ہونے کی بھی بات کوئی نہیں ہے، اور یہ بھی اگر صوبوں کو بھی دینی ہے، یہ بھی امینڈمنٹ ہونی ہے. اگر کوئی بھی قانون سازی ہوگی تو وہ پیپلز پارٹی کے بغیر ہمارے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. یہ ضرور ہمارے جماعت میں پہلے میں نے یہ بات کی تھی کہ ہمارے کچھ وزراء یا کچھ پارٹی کے لوگ، یہ ان کی خواہش ہے کہ یہ جو بلکہ وفاق جو ہے، یہ جو اس کا پورا بسپ کا بوجھ اٹھاتا ہے، صوبے اپنے اپنے بوجھ اٹھائے اور صوبے اپنے وسائل سے اس میں پیسے دے. جب NFC کے تحت پیسے ملتے ہیں تو صوبے خود مختار ہے. وفاق کے اندر اس وقت تنخواہ دینے کے لیے یا خرچ کرنے کے لیے قرضے اٹھائے جاتے، وفاق کے پاس وسائل نہیں ہیں، تو صوبہ اس کا بوجھ اٹھائے. وہ تبھی ممکن ہوگا جو ہماری خواہشات ہماری جماعت کے اندر جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کیے، یا میں بھی کرتا ہوں، کہ یہ صوبوں کو دینا چاہیے. اب پنجاب کی وزیر اعلیٰ، مطلب آپ بھی اس حق میں ہیں کہ بسپ جو ہے وہ سندھ کے حوالے کیا جائے؟ تمام جو صوبہ چلانا چاہتا ہے وہ کرے، بالکل. اگر پنجاب کے وزیر اعلیٰ، انہوں نے منارٹی کارڈ نکالا ہے، انہوں نے ہیلتھ کارڈ نکالا ہے، انہوں نے جو ہے نوجوانوں کے لیے مختلف انہوں نے ویلفیئر کے کام کیے. اگر وہ کوئی چلانا چاہتی ہے، ان کی خواہش ہے کہ وہ اپنا کارڈ دینا چاہتی ہے، اپنی ویلفیئر کرنی، اپنے وسائل سے کریں. فیڈرل کیوں اس کا بوجھ اٹھائے؟ مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس مرتبہ وفاقی حکومت کا ارادہ نہیں ہے کہ وہ یہ بوجھ اٹھائے، یہ صوبوں کے حوالے ہی کرنا ہوگا.
میں یہ کہہ رہا ہوں جب تک پیپلز پارٹی اس پہ آمادہ نہیں ہوگی یہ ممکن نہیں ہے ہمارے لیے کرنا، اور ہم پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگا کر کوئی بھی جو قانون سازی نہیں کر سکتے۔ ہم رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہتے ہیں، دیکھیں جمہوریت کا حسن ہے کسی بھی معاملے پہ بات کرنے کی، مشاورت کرنے کی، بات کرنا، کوئی ذاتی اوپینین دیتا ہے تو ان کی مرضی ہے، مگر حکومت کی پالیسی جو گمراہ کن، جو انتشار یا جو وائولا کیا جا رہا ہے، یا جو مختلف اینکر، مختلف یوٹیوبر، مختلف سیاستدان ہر کوئی سندھ کی تقسیم کی بات کر رہا ہے، سندھ میں جو تجزیے کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں ان کی خواہشات ہو سکتی ہے، مگر حکومت کا ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں یہ شورٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ حکومت کے اندر ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ ایسا کوئی مسودہ آیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کھیل داز صاحب وقت نکالنے کا، تھینک یو سو مچ۔ وزیر مملکت کھیل داز کوہستانی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو باتیں ہو رہی تھیں ترمیم کے حوالے سے یا اوور آل بسپ کے حوالے سے، جو مختلف سوالات تھے وہ ہم نے ان کے سامنے رکھے۔ اب یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد پیپلز پارٹی کا موقف جاننے کی کوشش کریں گے۔